وزیر اعظم آزاد جموں کشمیر راجہ فاروق حیدر نے کہا ہے کہ کچھ مفاد پرست افراد مظفر آباد اور اسلام آباد کی حکومتوں کے مابین تعلقات کو خراب کرنا چاہتے ہیں اور دشمن ملک اس صورتحال کا فائدہ اٹھا سکتا ہے۔ راجہ فاروق حیدر نے وفاقی وزراء کو مشورہ دیا کہ وہ مسئلہ مقبوضہ کشمیر کی حساسیت کی خاطر آزاد علاقوں کے دوروں کے دوران جموں و کشمیر کے داخلی امور کے بارے میں اپنے تبصروں میں احتیاط برتیں اور آزاد کشمیر میں اپنی سیاسی گندگی نہ دھوئیں۔ وزیر اعظم آزاد جموں و کشمیر نے وفاقی وزیر اعظم سواتی کو مخاطب کرتے ہوئے خبردار کیا کہ ایک بے وقوف وفاقی وزیر اپنی ذاتی خواہشات کی تکمیل کے لیے اسلام آباد اور آزاد کشمیر کے مابین تعلقات میں تلخی پیدا کرنا چاہتا ہے، لیکن ہم انہیں کامیاب نہیں ہونے دیں گے کیونکہ ہمارا دشمن بھارت ایسی صورتحال کا فائدہ اٹھا سکتا ہے۔ گزشتہ دنوں وفاقی وزیر پارلیمانی امور اعظم سواتی نے دورہ میرپور کے دوران کہا تھا کہ وفاقی وزیر نے الزام لگایا کہ سابق وزیر اعظم نواز شریف عدلیہ کی آڑ میں ملک سے فرار ہو گئے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ آزاد جموں و کشمیر میں بدعنوانی کا احتساب شروع ہو گیا ہے۔